बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए जो इस जहान का खालिक, मालिक और परवरदिगार है, और लाखों करोड़ों अरबों खरबों दरूद और सलाम अल्लाह ताला के आखिरी रसूल और नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आल पर। नाज़रीन, मेरी कोशिश यही है कि ये जो सिविल सर्वेंट्स एक्ट 1973 है और गवर्नमेंट सर्वेंट्स जो इसके एफिशिएंसी एंड डिसिप्लिन के जो रूल्स हैं 1973, इनको आपके साथ शेयर कर दूं। मुकम्मल एक इसकी मैं प्ले लिस्ट भी बना दूंगा, बल्कि मैंने बना दी हुई है ताकि आपको ये कानून अच्छी तरह से आ जाए, याद हो जाए, और ये हमारे गवर्नमेंट के जो सर्वेंट्स हैं उनके लिए जानना और जो आम आदमी हैं उनके लिए इसे जानना बहुत ज़रूरी है। और बाज़ का जो हमारे सिविल लॉज को देख रहे होते हैं, सर्विस लॉज को जो वकला हजरात देख रहे होते हैं, उनके लिए इस कानून को जो जानना है बहुत ज़रूरी है। पता तो उनको है, लेकिन हो सकता है चंद एक बातें जो उनको ना आती हों, ये जो मैं यहाँ पर बता रहा हूँ इससे उनको पता चल जाए। अगर जो मैं ना जानता हूँ तो उनसे मेरी गुजारिश है कि वो कमेंट करके मुझे जो मैं चीज़ें मिस कर जाऊं उनके बारे में मुझे बता दें। तो चलते हैं अगली स्लाइड पर जानने के लिए, क्योंकि हमने मिसकंडक्ट को जानना है। नाज़रीन, जिसको मिसकंडक्ट कहा जाता है और उर्दू में हम लोग उसे गैर कानूनी हरकत का इर्तिकाब कहेंगे, यानी कि गैर कानूनी अफ़आल करना जब सरकारी मुलाजिम करे। तो नाज़रीन, किसी भी सरकारी मुलाजिम के जो अफ़आल गैर कानूनी हरकत जिसको हम लोग मिसकंडक्ट कहते हैं उसके ज़िम्मे में आते हैं, वो कौन से हैं वो मैं आपके साथ यहाँ पर बयान करने जा रहा हूँ। पहले नंबर पर है किसी सियासी तहरीक में हिस्सा लेना। गवर्नमेंट का जो मुलाजिम है, जो सिविल सर्वेंट है, वो किसी सियासी तहरीक में हिस्सा नहीं ले सकता। दूसरे नंबर पर सरकारी दस्तावेज के मंदरजात को बिला जवाज अफशा करना, क्योंकि सरकार के बहुत कीमती राज होते हैं और उनको बगैर किसी वजह के जो अफशा करेगा, मीडिया पे दिखाएगा या जो भी कुछ करेगा, तो वो भी जो मिसकंडक्ट के जिम्मे में आता है उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। ये जो रूल्स हैं हमारे एफिशिएंसी के, जिनको हम लोग END रूल्स कहते हैं 1973। तीसरे नंबर, अपने वसाइल से बढ़कर तर्ज जिंदगी इख्तियार करना। नाज़रीन, सरकारी मुलाजिम आपको पता है उसकी तनख्वाह क्या होती है, उसके स्केल के लिहाज से अगर वो उसके इतने जो हैं इतनी सैलरी नहीं है और उससे बढ़कर वो शहाना जिंदगी गुजार रहा है, उसके वसाइल भी इतने नहीं हैं, तो वो जो है वो भी मिसकंडक्ट के जिम्मे में आएगा। इसीलिए जो नैब का ऑर्डिनेंस बनाया गया है और नैब का इदारा बनाया गया है, नैब कोड बनाई गई है, उसमें भी ऐसे लोगों को पकड़ा जाता है, उनको पेश किया जाता है। नाज़रीन, ये रूल्स बनाने का मकसद ही यही था कि जो सरकारी मशीनरी को लोग चला रहे हैं उनको कंट्रोल भी किया जाए, उनको सहूलतें भी दी जाएं और उनको कंट्रोल भी किया जाए इन रूल्स के तहत। क्योंकि हर इदारा चाहता है कि उसके जो मुलाजमीन हैं उसके फायदे के लिए काम करें। तो जो मुलाजम उस अपना फायदा पहुंचाने के बजाय उस इदारे को नुकसान पहुंचाएगा, फिर उसको फारग भी तो करवाना होता है, नौकरी से निकालना भी तो होता है, क्योंकि उसकी जरूरत नहीं होती। फिर हो सकता है उसको ये भी होता है कि उसके खिलाफ जो है किसी ने उसको फंसाने की कोशिश भी की होती है। तो इसलिए फिर इसका एक पूरा तरीकाकार भी बनाया गया है। और चौथे नंबर पर फिर अपने मकसद की तरफ आते हैं। चौथे नंबर पर जो मिसकंडक्ट के जिम्मे में बात आती है वो है हुकूमत की तरफ से अलाट करदा जो रहायशी मकान है उसको किराए पर देना। नाज़रीन, आप लोगों ने भी नोट किया होगा, मैंने भी नोट किया कि बहुत सारे जो सरकारी मुलाजमीन हैं, बहुत सारे मैं कह रहा हूं क्योंकि मैंने बहुत सारे देखे हैं, वो अपने उनको जो अलाट किए होते हैं ना रहायशी मकान, वो उनमें खुद नहीं रह रहे होते, वहां पर उन्होंने
کسی اور کو جو ہوتا ہے نا وہ رہائش پذیر کیا ہوتا ہے، تو یہ جو ہے نا مس کنڈکٹ کے زمرے میں آتا ہے۔ 5ویں نمبر پر ہمارے پاس ہے شادی بیاہ پر اپنے وسائل سے بڑھ کر خرچ کرنا۔ ناظرین، کسی سرکاری ملازم کی زمین جائیداد ہے، اس کے پاس اس کی انکم آ رہی ہے، تو تب وہ کر سکتا ہے، یا وہ پہلے سے جدی پشتی امیر تھا، اس کے اپنا پیرنٹس کی طرف سے یا کسی بھی طرح سے اس کے پاس اتنے وسائل تھے کہ وہ شادی بیاہ جو ہے اپنے وسائل اپنی تنخواہ سے بڑھ کر ان پر خرچ کر سکتا ہے، تو وہ مس کنڈکٹ میں اس کے زمرے میں نہیں آتا۔ لیکن جب وہ اپنے اس کی وسائل سے بڑھ کر خرچ کرے گا اور اس کے پاس مزید وسائل نہیں ہوں گے تو وہ بھی مس کنڈکٹ کے زمرے میں آئے گا، اور اس کے خلاف بھی جو ہے محکمانہ کارروائی جو ہے وہ عمل میں لائی جائے گی۔ 6 نمبر پر ہے بغیر اجازت نجی ملازمت یا تجارت کرنا۔ جیسا کہ میں نے ابھی اوپر بتایا کہ کسی کی طرف سے چیز مل جانی یا پہلے سے امیر ہونا وہ الگ بات ہے، اور اگر آپ نوکری کر رہے ہیں اور آپ نے کوئی نجی ذاتی بزنس شروع کر دیا ہے، پرائیویٹ جو بزنس شروع کیا ہے، یا کسی کمپنی کی پرائیویٹ ملازمت بھی آپ کر رہے ہیں اور سرکاری ملازم بھی ہیں، یا آپ نے کوئی تجارت وغیرہ ہے وہ کرنا شروع کر دی ہے اور اس کی اجازت وغیرہ نہیں لی، تو یہ بھی جو ہے مس کنڈکٹ کہلائے گا۔ ناظرین، آپ لوگ یہ دیکھیں یہاں پر جو سرکاری ملازم ہیں، میں نے دیکھے ہیں کچھ سرکاری ملازم وہ اس طرح کرتے بھی ہیں، کام بھی کر رہے ہوتے ہیں، تجارت بھی وہ کر رہے ہوتے ہیں، اور پھر نجی ملازمت جو ہوتی ہے، پرائیویٹ ملازمت بھی صبح کہیں پر سرکاری کرتے ہیں کام، شام کو کسی دوسرے دفتر میں جا کر کوئی نہ کوئی کام کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کے لیے جو ہے اجازت لینا جو ہے اپنے ڈپارٹمنٹ سے، محکمے سے، وہ بہت ضروری ہے۔ اگر نہیں لی جائے گی تو یہ جو ہے مس کنڈکٹ کہلائے گا۔ 7ویں نمبر پر حکومت کی پیشگی منظوری کے بغیر کوئی تحفہ وصول کرنا۔ اس سے مراد ناظرین آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سے لوگوں کو بہت سے تحفے وغیرہ بھی لوگ دے جاتے ہیں، کر جاتے ہیں، بہت ساری پیشگی بھی کر جاتے ہیں، کوئی زمین جائیداد بھی، کوئی پلاٹ بھی دے دیتے ہیں، کوئی اکاؤنٹس میں پیسے بھی منتقل کر دیتے ہیں۔ تو یہ سب لینے کے لیے جی آپ کو حکومت سے کی جو منظوری، اگر کوئی آپ کو تحفہ بھی دے رہا ہے تو آپ کو پہلے سے پری اپروول جو ہے وہ آپ کو حکومت کی طرف سے لینی پڑے گی اگر آپ کسی سے کوئی تحفہ وصول کرنا چاہتے ہیں۔ یہ بھی بہت بڑے بڑے تحفے بھی سرکاری ملازمین کو ملتے ہیں، جو سفیر ہوتے ہیں یا اس لیول پہ جو سرکاری ملازم ہوتے ہیں یا سیکٹری ہوتے ہیں۔ 8ویں نمبر پر ہے اپنے اعزاز میں جلسہ عام کروانا۔ 9واں ہے چندہ طلب کرنا، اخبارات یا رسالہ نکالنا، یہ بھی مس کنڈکٹ ہے۔ 11ویں نمبر پر حکومت کے لیے باعث پریشانی معلومات کی اشاعت۔ کچھ ایسی معلومات جو ہے جو حکومت کو، ادارے کو، گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹ کو جو ہے بدنام کرنے کے لیے ہو یا وہاں پر پریشانی کا باعث بنے حکومت کے لیے، ایسی معلومات کو چھاپنا یا چھپوانا جو ہے وہ بھی سرکاری ملازم کے جو ہے مس کنڈکٹ میں آتا ہے۔ 12ویں نمبر پر ہے اقربا پروری، یعنی کہ اپنوں کا نوازنا۔ آپ کو پتا چل ہی جائے گا کہ کون کون سے بندے ہوتے ہیں، وہ کس طرح اقربا پروری کرتے ہیں، اپنے جو رشتہ دار ہوتے ہیں ان کو جابز بھی دیتے ہیں ان کے لیے۔ پھر 13واں جو ہمارے پاس مس کنڈکٹ آتا ہے 13ویں نمبر پر، وہ ہے پاسداری اور انتقامی کارروائی کرنا۔ 14ویں اور آخری نمبر پر ہے ذاتی اغراض کے لیے غیر ملکی امداد لینا۔ یہ بھی جو ہے مس کنڈکٹ کے زمرے میں آتا ہے۔ جو یہ سرکاری ملازم کام کرے گا، کسی سے ذاتی غرض کے لیے غیر ملکی امداد لے گا، تو اس کے خلاف بھی جو ہے وہ ان قوانین کے تحت، END رولز کے تحت جو ہے کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ اب جو سرکاری ملازم کے خلاف کارروائی کا طریقہ کار ہے اس کے بارے میں اب ہم لوگ بات کریں گے۔
ناظرین، گورنمنٹ سرونٹس ایفیشنسی اینڈ ڈسپلن رولز 1973 کے تحت کسی سرکاری ملازم کو اس وقت تک مس کنڈکٹ کی سزا نہیں دی جا سکتی جب تک کہ اس کے خلاف الزامات بذریعہ انکوائری ثابت نہ ہو جائیں۔ سرکاری ملازم کے خلاف کارروائی کرنے سے پہلے جو ہوتی ہے اس کی جواب طلبی کی جاتی ہے، اس کو وارننگ دی جاتی ہے، اس کو جو ہے ایکسپلینیشن کال کی جاتی ہے، اس کی پھر اس کی وجوہ کا اظہار جو ہے اظہار وجوہ کا نوٹس جو ہے اس کو دیا جاتا ہے۔ یہ دینا جو ہے ضروری ہے۔ اس کے علاوہ اسے ذاتی سماعت کا بھی موقع جو ہے وہ دیا جاتا ہے کہ بھئی اس کے ساتھ زیادتی نہیں ہو رہی، کوئی کسی نے اس کے خلاف کوئی وہ سازش نہ کی ہو، ماں سوائے اس کے مجاز افسر کے کہ اس کا مجاز افسر تحفظ پاکستان کے تحت ضروری سمجھے کہ ایسا موقع دینا جو ہے وہ ضروری نہیں ہے۔ اگر پتا چلے کہ یہ واقعہ ہی یہ سارا کچھ ہے، اس کو موقع نہیں دینا، تو اس کے لیے موقع نہیں بنتا، اس نے بہت ہی بڑا جو مس کنڈکٹ ہے وہ کیا ہے، تو یہ مجاز افسر جو ہوتا ہے وہ اگر کہہ دے تو پھر جو ہے وہ اس کو جو ذاتی سماعت کا اس موقع بھی نہیں ملے گا، اس کو جو ہے ٹرمینیٹ کر دیا۔ تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی، زندہ رہا تو آپ کے ساتھ انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیوز میں ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔